قبرستان جانے کے سلسلے میں کہ قبرستان جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے ہیں، بلا شبہ قبرستان جانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکرکم الاخرہ وتزہدکم فی الدنیا. میں تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، اب تم جاؤ اس لیے کہ تمہیں آخرت یاد دلاتی ہیں اور دنیا سے تمہارے دل کو دور کرتی ہیں. تو قبرستان جانا چاہیے اور وہاں جا کر ان کو سلام کرنا چاہیے، جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، مسلم وغیرہ میں آپ دیکھیں. اور اس میں وہاں ہاتھ اٹھا کر دعا کر سکتے ہیں یا نہیں، تو یہ بات یاد رکھیں کہ دفن کے فوراً بعد، دفن کے فوراً بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ثابت نہیں ہے. البتہ بعد میں اگر کوئی آدمی وہاں جاتا ہے تو ہاتھ اٹھا کے دعا کر سکتا ہے. علماء نے کہا اس میں صورت یہ ہے کہ قبلہ رخ ہو کر دعا کرے، تاکہ کسی کو شبہ نہ ہو کہ قبر سے مانگ رہا ہے.